صاف کر رہے ہیں وہاں پر خال ہے صدقہ ہے ڈوبے ہوئے ذلت ہے کچھ بھی ہے لیکن تیرے محبوب اور اس رسول کا سب سب کے ہے وہاں پر نتازم تک بھی ہم نظر مانگتے ہیں تیرے طرف کی نظر مانگتے ہیں بابا اپنے پیارے حبیب کے صدقہ وسیلہ سے جتنے دوست آباد اس کا بننے آئے ہیں بابا سب کو اپنے پیارے حبیب کے تنوں کے صدقے اپنا گھر اچھے رسول کا حال مولا اپنا گھر کا رسول کا حال وقت نزا سے پہلے حضور کی زیارت کا ہوا مولا قبر کی سن قبر کے آباد کو آسان فرمانا مولا جی اپنے پیارے حبیب کے صدقے ہماری ایمان کو سلامت قائم کرنا ابل آخر ظاہر تھا ابل آخر ظاہر تھا ابل آخر ابل ہے ظاہر ہے باطن ہے سب کا بلا سب بھی ہے ہم سو جائیں گے آپ اس پہا کر کے جیسے بھولے یہاں پر بچے ربنا قبل من نائم نکان پسند دیا نہیں کریم مولا میرے اس محلے پہ اپنی جان سے بات ہمارے اڑوس پڑوس پہ اپنا فضل کر مولا کی پچھڑا ہوا کو بنا دے نفرتوں کو ختم کر دے محبت عطا فرما دے سب سے اپنا فضل کر دے جو بچے دینی دنیا کے کریم حاصل کرن کو نام جا کے عطا فرما دے صلی اللہ تعالی علی حبیب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پانی انشاءاللہ اللہ کو بہت مزید تمام دوست بیٹھے رہیں جن کو لنگر نہیں چلا ہے ان شاء اللہ سب کو ملے گا بہت بہت سلام ہے مہربانی Yeah.